السلام عليكم ورحمة الله. السلام عليكم ورحمة الله. السلام علیکم. ہم لوگ جماعت کی طرف سے آئے ہیں. آپ تمام نمازیوں سے گزارش ہے کہ نماز کے بعد دینی تعلیمات ہوں گی تو اس میں بیٹھ کے ثواب دارین حاصل کریں. شکریہ. یار کہاں پھنسیا نکلنے کی کروں ورنہ پھنس جاؤں گا. کہاں چل دیے بیٹھی ہے نا, بیان ہے ابھی تو, ثواب ڈھیروں نیکیاں ملیں گی. بیٹھے اب یار کہاں سے جاؤں, یہاں پہ بھی کھڑے ہیں. یہ والے گیٹ سے باتھ روم کی طرف جاتا ہوں. حضرت کدھر جا رہے ہیں؟ اگر ہم اتنا دنیاوی کام ہے آئے درس میں بیٹھے ہیں. ابے یار یہاں پہ بھی انکل کھڑے ہوئے, یہاں پہ بھی کھڑے ہوئے, کہاں سے جاؤں؟ ابے یہاں سے نکل جاؤں گا. ابے یار یہاں درس میں لے کے بیٹھے ہوئے انکل, نکلنا پڑے گا یار یہاں سے جلدی. حضرت کہاں جا رہے ہیں؟ درس میں تو بیٹھ جائیے پہلے. I have you now.